مولا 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 سمنیا کے اس مجرم حرم دیار دس سمجھ کے بری کر دے تین واسطہ کربل دے کاری دا تے ساڈے سارے دی کھوٹی قسمت کھری کر دے آساں میٹھے مدنی دے تے ساڈے حال دے کرم ہزار تھیساں ابو بکر عمر عثمان علی تے ساڈے حامی چارے یار تھیسن تے ہو سی قہر دی گرمی ڈیہ محشر دے او دو جلوے سرکار تھیسن تابش جیندیاں سناتا پڑھ دے ہاں اوند لب ہل سوا ساڈے بیڑے پار تھی سوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار اور محبت کرنے والوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے کہ کریم اللہ ہم سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اللہ جل جلالہ اپنی بارگاہ سے ہم سب کو رحمتوں اور برکتوں سے نوازے جو گھروں میں باپردہ بیٹھ کر خواتین مائیں بہنیں اللہ اس کے محبوب کا فرمان سن رہی ہیں اللہ ان کی عزتوں کی حفاظتیں فرمائے اللہ دلی خواہشات کو پورا فرمائے اللہ اکبر کریم کریم رب نے اپنے عظمت والے قرآن میں ارشاد فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا کریم رب نے اپنے عظمت والے قرآن میں ارشاد فرمایا اس قرآن میں ارشاد فرمایا جس کا ہر ہر حرف بے عیب ہے جس کا ہر ہر حرف بے عیب ہے جس کی شان ورا الورا ہے جس قرآن کے حرف جیسا کائنات میں حرف نہیں جس قرآن جیسی شان عظمت مقام والی کتاب کے سامنے کوئی شان و عظمت والی کتاب نہیں ہے تمام کتابوں کی سردار تمام کلاموں کا سردار کلام قرآن مجید ہے اللہ جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے اس قرآن میں اپنے محبوب کی رسالت کی گواہی دے کر اپنے محبوب کی رسالت کے بعد کریم اللہ اپنے محبوب کے اصحاب کا ذکر فرماتا ہے اللہ کریم نے ارشاد فرمایا محمد الرسول اللہ محمد اللہ کے رسول ہیں والذی اور وہ جو ان کی قربت میں رہتے ہیں اور وہ جو ان کے پیار میں رہتے ہیں اور وہ جو ان سے محبت کرتے ہیں اور وہ جو ان کی معیت میں رہتے ہیں فرمایا اشداء ہیں وہ کافروں کے لیے ہیبت ہیں وہ کافروں کے اوپر ہیبت تاری کرنے والے ہیں وہ کافروں کے اوپر رعب رکھنے والے ہیں وہ کافروں کے اوپر دب دبا رکھنے والے ہیں کفار ان سے ڈرتے ہیں وہ کفار کے لیے سخت ہیں فرمایا رحمان
فرمایا وہ آپس میں رحم دل ہیں، وہ آپس میں محبت کرنے والے ہیں، وہ آپس میں پیار بانٹنے والے ہیں، وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلی کے ساتھ پیش آنے والے ہیں، وہ ایک دوسرے کا ساتھ دینے والے ہیں، وہ ایک دوسرے کا خیال رکھنے والے ہیں، وہ ایک دوسرے سے محبت کے ساتھ بات چیت کرنے والے ہیں۔ فرمایا روحما بینہم، وہ آپس میں محبتیں بانٹتے ہیں، رحم کرتے ہیں۔ فرمایا تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، کبھی رکوع کرتے ہیں، کبھی سجدہ کرتے ہیں، رکوع کر کے بھی اللہ کا فضل تلاش کرنے والے، سجدہ کر کے اللہ کا فضل تلاش کرنے والے، وہ اللہ کو راضی کرنے والے ہیں، وہ اللہ کی رضا چاہنے والے ہیں۔ اللہ اکبر، پتہ یہ چلتا ہے اللہ نے اس آیت کریمہ کے کچھ حصے میں اپنے محبوب پیغمبر محمد رسول اللہ کا ذکر بھی فرما دیا، اپنے محبوب پیغمبر محمد رسول اللہ کے پیارے اصحاب کا بھی ذکر فرما دیا۔ اب آئیے اس کی تفسیر میں، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے والد محترم حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں، اے لوگو سنو، جس میں اللہ کریم نے جو صفاتیں بیان کی ہیں، جو ذکر کیا ہے، آؤ تمہیں بتاؤں کہ وہ کس کے لیے ہے۔ فرمایا محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ فرمایا بے شک محمد اللہ کے رسول ہیں، وہ خاتم النبیین ہے، وہ خاتم الرسل ہیں، ان کے بعد نہ کوئی رسول آئے گا، ان کے بعد نہ کوئی نبی آئے گا، وہ نبیوں میں اعلیٰ، وہ رسولوں میں اعلیٰ، وہ پیغمبروں میں اعلیٰ، وہ انسانیت میں اعلیٰ، وہ مخلوقات میں اعلیٰ، وہ فرشتوں سے اعلیٰ، وہ انبیاء سے اعلیٰ، وہ سب سے اعلیٰ۔ اللہ نے اپنے محبوب کو، اپنے محبوب کو تمام کائنات کی تمام مخلوقات سے اعلیٰ بنایا ہے، انبیاء اکرام سے اللہ نے اعلیٰ بنایا ہے، پیغمبروں سے اللہ نے اعلیٰ بنایا ہے، نبیوں سے اللہ نے اعلیٰ بنایا ہے، فرشتوں سے اللہ نے اعلیٰ بنایا ہے، جنوں سے اللہ نے اعلیٰ بنایا ہے، بشروں سے اللہ نے اعلیٰ بنایا ہے، انسانوں سے اللہ نے اعلیٰ بنایا ہے۔ وہ نبی جس کا ذکر اللہ فرمائے، اللہ فرمائے محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ حضرت عباس فرماتے ہیں، لوگو سنو، والذین معہ، سارے اصحاب نبی کے قرب میں رہنے والے تھے، سارے صحابہ نبی کے جھرمٹ میں رہنے والے تھے، سارے صحابہ نبی کی معیت میں رہنے والے تھے، سارے صحابہ نبی کے سامنے بیٹھ کر نبی کا چہرہ تکنے والے تھے، سارے صحابہ نبی کے چہرے انور مبارک کی زیارت کرنے والے تھے، سارے صحابہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لب اقدس مبارکہ سے نکلنے والے جملوں کو سننے والے تھے، سارے صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں مبارکوں پر اپنی جانوں کو نچھاور کرنے والے تھے، سارے صحابہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر اپنے مالوں کو قربان کرنے والے تھے، اپنی اولادوں کو قربان کرنے والے تھے، اپنے رشتہ داروں کو قربان کرنے والے تھے، اپنی دولت کو، اپنی شہرت کو، اپنی عزت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر قربان کرنے والے تھے۔ فرمایا سارے صحابہ نبی کی قربت میں رہنے والے تھے۔ فرمایا والذین معہ، پر یہ صفت جو ہے
وہ سارے صحابہ میں جس صحابی میں سب سے زیادہ پائی جاتی ہے وہ کوئی اور صحابی نہیں ہے۔ فرمایا حضرت عباس نے، آپ نے فرمایا وہ لوگوں سن لو، وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ خلیفۃ المسلمین، وہ امیر المؤمنین، وہ خلیفۃ الاول امیر المؤمنین حضرت ابوبکر صدیق ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب میں سب سے زیادہ رہے۔ فرمایا اگر لجپال نبی حرم پاک میں ہے، ابوبکر صدیق حرم پاک میں ہے، اگر لجپال نبی صفا پہاڑی پر ہے تو ابوبکر صدیق سات صفا پہاڑی پر ہے، اگر محبوب نبی مروہ پہاڑی پر ہے تو لجپال نبی کا غلام صدیق اکبر بھی مروہ پر ہے، اگر لجپال نبی حجر اسود کو بوسہ دے رہے ہیں تو لجپال نبی کا یہ یار یہ ابوبکر صدیق بھی حجر اسود کو بوسہ دے رہے ہیں، اگر لجپال نبی حرم پاک کا طواف کر رہے ہیں، کعبے کا طواف کر رہے ہیں، اللہ کے گھر کا طواف کر رہے ہیں، یہ صدیق اکبر بھی اللہ کے نبی کے ساتھ اللہ کے گھر کا طواف کر رہے ہیں۔ فرمایا اگر جنگ بدر لگتی ہے، یہ صدیق جنگ بدر میں بھی ساتھ ہے، اگر مکہ میں شیب ابی طالب میں قید کیا جاتا ہے تو سیدنا صدیق اکبر ساتھ ہیں، اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی جاتی ہے، کفار تکلیف پہنچاتے ہیں تو فرمایا یہ سیدنا صدیق اکبر بھی ساتھ ہیں، اگر جو ہے حجر اسود کے سامنے بوسہ دے کر کھڑے ہیں تو لجپال نبی کے ساتھ سیدنا صدیق اکبر بھی ساتھ کھڑے ہیں۔ لجپال نبی کو اگر اللہ نے ہجرت کا حکم عطا فرمایا ہے، لجپال نبی نے مکہ شہر کو چھوڑ کر، اللہ کے گھر کو چھوڑ کر، بیت اللہ کو چھوڑ کر، جہاں پر آپ کی ولادت ہوتی ہے، جس شہر کی قسمیں اللہ قرآن میں اٹھاتا ہے، اللہ فرماتا ہے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد۔ اللہ جس شہر کی قسمیں اٹھاتا ہے اس شہر کو چھوڑ کر محبوب نبی مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ فرمایا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ابوبکر صدیق ہجرت کے لیے تیار ہیں، ساتھ ہیں۔ فرمایا پہاڑ احد کے اوپر، جبل احد کے اوپر اگر لجپال نبی ہے تو لجپال نبی کے ساتھ سیدنا صدیق اکبر موجود ہیں۔ فرمایا اسی طرح غار میں، غار حرا میں جب لجپال نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہجرت کی رات ہیں تو ساتھ سیدنا صدیق اکبر ہیں، مدینہ طیبہ ساتھ سیدنا صدیق اکبر۔ فرمایا اسی طرح میدان احد ہو، میدان بدر ہو، میدان خندق ہو، غزوہ حنین ہو، سارے جگہ پر سیدنا صدیق اکبر موجود ہیں، تجارت کا سلسلہ ہو، سیدنا صدیق اکبر لجپال نبی کے ساتھ موجود ہیں، گھر میں شادی کا معاملہ ہو، لجپال نبی کے ساتھ سیدنا صدیق اکبر موجود ہیں۔ حضرت عباس فرماتے ہیں صرف یہیں تک نہیں، بلکہ جب آپ کا وصال مبارک ہوتا ہے، زہری آپ پردہ فرماتے ہیں، لجپال نبی کو جب لحد میں لے جایا جاتا ہے تو سیدنا صدیق اکبر ساتھ اترتے ہیں۔ فرمایا لجپال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب ابوبکر صدیق کا وقت وصال ہوتا ہے، جس چارپائی پر آپ کو اٹھایا جاتا ہے اسی چارپائی سے لجپال نبی کو اٹھایا گیا تھا، جس چارپائی کے ساتھ چادر بچھائی جاتی ہے اسی چادر پر سے پہلے لجپال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا گیا تھا۔ فرمایا جس مزار میں، روضہ رسول میں، روضہ اقدس میں، جس جگہ پر لجپال نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری آرام فرما رہے ہیں،
اسی جگہ پر سیدنا صدیق اکبر بھی موجود ہے۔ اس لیے فرمایا والذین معہ، اس کے مستحق جو ہیں سارے صحابہ بھی ہیں، پر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صفت زیادہ پائی جاتی ہے۔ فرمایا اسی طرح جو اللہ نے دوسری صفت اس میں بیان فرمائی ہے، اشداء علی الکفار، کہ کفار کی عبت حیبت تاری کرنے والے، رعب تاری کرنے والے۔ فرمایا سارے صحابہ جرت مند تھے، سارے صحابہ بہادر تھے، سارے صحابہ طاقتور تھے، سارے صحابہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے تھے، سارے صحابہ جید تھے، نڈر تھے۔ فرمایا پر ان سارے صحابہ میں اے عمر تیری شان نرالی ہے، جب عمر ایمان لے کر آتا ہے، دعوت اسلام قبول کرتا ہے، جب کلمہ پڑھتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جب زبان اقدس سے پڑھا آ گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کلمہ آپ کی وساقت سے پڑھ لیا ہے یا رسول اللہ، اب کیا حکم ہے؟ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں اے میرے صحابی اذان دو۔ اذان دینے لگتے ہیں، چھپ کر اذان ہو رہی ہے، فرمایا نماز ہوگی، فرمایا چھپ کر اس گھر میں نماز پڑھی جائے گی۔ عمر بن خطاب عرض کرتے ہیں لجپال نبی، اے سہنا نبی، اے منموہنا نبی، اے اللہ کا پیارا نبی، اے اللہ کا دلارا نبی، آج بھی اگر چھپ کر نماز ہو، آج بھی اگر اللہ کا نام بلند آواز سے نہ لیا جائے، پھر عمر کا اسلام قبول کرنا کس کام کا ہے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے صحابی کو حکم دیں آج اذان گھر میں نہیں دی جائے گی، آج اللہ کا نام جو بلند کیا جائے گا وہ اللہ کے گھر بیت اللہ کی چھت پر چڑھ کے کیا جائے گا۔ حرم پاک کے صحن میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے میرے صحابی اذان دے، اللہ اکبر کی صدا بلند ہوتی ہے، کافر دوڑتے ہوئے حرم پاک کے قریب آ جاتے ہیں، عمر بن خطاب تلوار لے کر آگے کھڑے ہیں، وہ جرت، وہ بہادر، وہ سپہ سالار، وہ جس کی حیبت سے کیسرو کسرا جو ہے وہ ڈر جاتے تھے، کانپ جاتے تھے، لرز جاتے تھے، وہ جو ہے وہ 22 لاکھ مربع میل کا بعد میں حاکم بنا، اللہ اکبر تلوار لے کے کھڑے ہیں اور فرماتے ہیں اور کافروں، جس نے اپنا سر اپنے جسم سے جدا کروانا ہے تو آگے بڑھ لے، اور عورتوں اگر تم نے بیوہ ہونا ہے اپنے شوہروں کو عمر کے مقابلے میں بھیجو، اور ماؤں اگر تم چاہتی ہو کہ تمہارے بیٹے تمہارے سامنے ذبح ہو جائیں، اپنے بیٹوں کو اپنے جوانوں کو سامنے کرو۔ اللہ اکبر، عمر بن خطاب ننگی تلوار لے کر سامنے کھڑے ہیں، فرمایا سارے کفر جو ہے وہ لرز رہے ہیں، کانپ رہے ہیں، تھر تھر کانپ رہے ہیں، کہ اللہ اکبر۔ فرمایا سارے صحابہ سے کافر ڈرنے والے تھے، فرمایا جس طرح عمر کا ڈر، جس طرح عمر کا خوف، جس طرح عمر کی ہیبت، جس طرح عمر کی جرات، جس طرح عمر کی بہادری سے کافر ڈرتے تھے، فرمایا اس طرح کسی سے نہیں ڈرتے تھے۔ فرمایا یہ جو اللہ نے صفت عطا فرمائی ہے اشداء علی الکفار کی، اللہ نے کسی اور کے لیے نہیں بلکہ عمر بن خطاب کے لیے فرمائی ہے۔ اور اسی میں بتاتا چلو، جب تیسری صفت بیان کرنے لگے ہے وہ اس شیر پیکر حیا کے شہنشاہ حضرت عثمان بن نورین رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں ہے، کہ وہ عثمان جس کی شہادت 18 ذی الحج کو ہوتی ہے، وہ عثمان جس کی شہادت 18 ذی الحج کو ان کے گھر میں ہوتی ہے، جس کی سیرت، جس کا چال چلن، جس کا بیٹھنا اٹھنا،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ہے، لجپال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں جس کا اٹھنا بیٹھنا ہے وہ صحابی رسول، جس کے بارے میں آتا ہے روح ما بینہ، یہ تیسری صفت اسی آیت کریمہ کی کہ وہ آپس میں پیار کرنے والے تھے۔ فرمایا سارے صحابہ آپس میں پیار کرنے والے تھے، آپس میں رحم دل تھے۔ فرمایا ان میں سب سے زیادہ جو رحم دل تھا وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ سب سے زیادہ رحم دل جو صحابی تھے وہ حضرت عثمان ذی نورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یکے بعد دیگرے دو بیٹیاں نکاح میں عطا فرمائی ہیں۔ ایک بیٹی نکاح میں تھی اور ان کا وقت وصال مکمل ہوا تو لجپال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دوسری بیٹی کا عقد حضرت عثمان سے فرما دیا۔ پھر دوسری بیٹی، دوسری شہزادی لخت جگر کا جتنا وقت تھا اس نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گزارا، وقت مکمل ہوا اور وہ بھی اس دنیا فانی سے پردہ کر گئی۔ حضرت عثمان رو رہے ہیں تو لجپال نبی جس سے فرماتے ہیں اے عثمان، اگر میری 40 بیٹیاں ہوتی تو بھی میں یکے بعد دیگرے عثمان تیرے نکاح میں دے دیتا۔ اس عثمان کی 18 ذی الحج کو شہادت ہے، جس عثمان کے بارے میں آتا ہے کہ لجپال نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف فرما ہے اور دروازے پر دستک ہوتی ہے، حضرت امی عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا عرض کرتی ہیں آقا دروازے پر کوئی آیا ہے، لجپال نبی فرماتے ہیں جاؤ دیکھو کون ہے۔ جب پوچھا جاتا ہے تو آواز آتی ہے کہ صدیق اکبر ہوں۔ عرض کی یا رسول اللہ میرے بابا جان صدیق اکبر آئے ہیں۔ لجپال نبی فرمائیں اے عائشہ دروازہ کھول دو اور صدیق اکبر کو آنے دو۔ اور جس حال میں لجپال نبی آرام فرما رہے ہیں اسی طرح آرام فرماتے رہتے ہیں اور سیدنا صدیق اکبر پاس آ کر بیٹھ جاتے ہیں اور گفتگو شروع ہو جاتی ہے۔ پھر دستک ہوتی ہے، لجپال نبی فرماتے ہیں جاؤ عائشہ دیکھو۔ جب پوچھا جاتا ہے کون ہے، بتایا جاتا ہے عمر بن خطاب، لجپال نبی فرماتے ہیں عائشہ میرے یار عمر کو بھی آنے دو۔ جب عمر بھی آ جاتے ہیں لجپال نبی اسی حالت میں آرام فرما رہے ہیں اور عمر بن خطاب بھی پاس آ کر بیٹھ جاتے ہیں، گفتگو جاری و ساری ہو جاتی ہے۔ تیسری مرتبہ جب دروازے پر دستک ہوتی ہے لجپال نبی فرماتے ہیں جاؤ عائشہ دیکھو کون ہے۔ جب عائشہ دیکھتی ہیں فرعرض کرتی ہیں لجپال نبی عثمان آیا ہے۔ آقا فرماتے ہیں عائشہ عثمان کو آنے دیں۔ جب عثمان جب اندر داخل ہوتے ہیں تو لجپال نبی اٹھ کر بیٹھ جاتے ہیں اور اپنی پنڈلی مبارک پر کپڑا ڈال لیتے ہیں اور اپنے کپڑوں کو سمیٹ کر اٹھ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے میں نے یہ منظر دیکھا، میرے دل میں سوال پیدا ہوا کہ میرے بابا صدیق اکبر آئے، جلیل القدر، روب دار، حیبت دار آواز رکھنے والے، جس گلی سے عمر گزر جائے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ اور جب وہ آئے لجپال نبی اسی طرح آرام فرماتے رہے، عثمان آئے تو لجپال نبی اٹھ کر بیٹھ جائیں۔ آپ فرماتی ہیں جب ابوبکر صدیق چلے گئے، عمر بن خطاب چلے گئے، عثمان ذی نورین چلے گئے، میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے یہ جو منظر دیکھا ہے یہ دل میں جو ہے وہ سوال پیدا ہوا ہے، میرے بابا آئے، آپ اسی طرح لیٹے رہے، ابوبکر صدیق، عمر بن خطاب آئے اسی طرح، یا رسول اللہ پر عثمان آئے، اٹھ کر بیٹھ کے پنڈلی کے اوپر کپڑا ڈالا
اپنے کپڑے کو سمیٹا، یا رسول اللہ وجہ کیا ہے؟ لجپال نبی جس کے لیے فرماتے ہیں، اے عائشہ اس عثمان کا حیا اللہ کے فرشتے کرتے ہیں، میں نبی کیوں نہ کروں؟ جس عثمان کا حیا فرشتے کرتے ہیں، اس عثمان کا حیا میں محمد کیوں نہ کروں؟ یہ تو میرا وہ عثمان ہے جس کی شہادتیں خبریں اللہ کے رسول نے پہلے دے دی تھی۔ فرمایا جاتا ہے کہ لجپال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک باغ میں اپنے صحابی ابو ذر غفاری کے ساتھ موجود ہیں، وہاں پر بھی یہی منظر ہے، دروازے کی دستک ہوتی ہے، ابو ذر غفاری کو آپ فرماتے ہیں جاؤ آنے والے کو جنت کی بشارت دے دو۔ لجپال نبی یہ جانتے ہیں کہ یہ دروازے پر آنے والا کون ہے، فرمایا ابو ذر جاؤ دروازہ بھی کھول دو، اندر آنے کی اجازت بھی دے اور ساتھ اسے جنت کی بشارت بھی دے۔ ابو ذر غفاری فرماتے ہیں میں نے جب دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا وہ سیدنا صدیق اکبر تھے، میں نے جنت کی بشارت دی۔ پھر دروازہ دستک ہوتی ہے، لجپال نبی فرماتے ہیں ابو ذر جاؤ دروازہ کھول دو اور ساتھ شہادت کی خبر بھی دے دو اور جنت کی خوشخبری بھی سنا دو۔ آپ فرماتے ہیں جب میں نے دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا وہ عمر بن خطاب ہیں جن کو شہادت کی بھی خوشخبری دی گئی اور جنت کی بشارت بھی دے دی گئی، جو مسجد نبوی میں فجر کی نماز کے وقت جو ہے وہ شہید ہوتے ہیں۔ ضرب لگتی ہے، شہادت کی خبریں لجپال نبی نے پہلے دی دی۔ فرمایا تیسری مرتبہ جب دستک ہوتی ہے، لجپال نبی فرماتے ہیں آہ اے ابو ذر درد کے ساتھ، اے ابو ذر غفاری جاؤ آنے والے کو مصائب و آلام پر صبر کرنے پر اور اس پر شہادت کا رتبہ حاصل کرنے پر جنت کی بشارت دے دو۔ آپ فرماتے ہیں میں نے دل میں سوچا کہ یہ ایسا کون ہے جس کے لیے لجپال نبی نے آہ بھری ہے اور مصائب و آلام بھی آئیں گے اور اس کے بعد شہادت بھی ہوگی، اس کے بعد خوشخبری جنت کی ہے۔ آپ فرماتے ہیں جب میں نے دیکھا تو وہ حضرت عثمان ذی النورین تھے اور میں نے عرض کیا ہے عثمان اللہ کے محبوب نے مصائب و آلام پر صبر کرنے کی بھی تلقین کی ہے، آپ کو شہادت کا رتبہ بھی آپ کو ملے گا اور جنت کی بشارت بھی آپ کے لیے ہے۔ فرمایا وقت گزرتا رہا، لجپال نبی ظاہری طور پر پردہ فرما گئے، ابو بکر صدیق کا دور خلافت آیا آپ بھی تشریف لے گئے، عمر بن خطاب کا دور خلافت آیا 10 سالہ آپ بھی تشریف لے گئے، جب حضرت عثمان کا دور خلافت آیا، فرمایا وقت گزرتا رہا گزرتا رہا، وہ لمحات آ گئے مصائب و آلام والے حضرت عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے گھر میں بند کر دیا جاتا ہے، آپ کا پانی بند کر دیا جاتا ہے، 40 دن تک آپ کا پانی بند کر دیا جاتا ہے، آپ کا کھانا پینا بند کر دیا جاتا ہے، مسجد نبوی میں آپ کا آنا بند کر دیا جاتا ہے۔ وقت کے حاکم ہیں، حضرت علی جاتے ہیں، عثمان اجازت دیں، جن بلوائیوں نے آپ کا محاصرہ کیا ہے ہم انہیں قتل کر دیں۔ حضرت عثمان فرماتے ہیں میں لجپال نبی کے شہر میں خون خرابہ دیکھنا پسند نہیں کرتا، لہذا حضرت علی نے اپنے بیٹے حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ کے دروازوں پر دربان بنا کے کھڑا کیا، جس کے دروازوں کے اوپر حسن حسین پہرا دے رہے ہیں اسے عثمان کہتے ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب 40واں دن گزرتا ہے، آپ اٹھتے ہیں، اپنی بیوی حضرت نائلہ سے فرماتے ہیں آئے نائلہ رات کو میں نے خواب دیکھا ہے، لجپال نبی آئے ہیں، لجپال نبی نے فرمایا ہے عثمان بڑے دن ہو گئے ہیں تجھے مصائب پر صبر کرتے ہوئے، آج شام کو تو نے روزہ افطار میں محمد کے ساتھ کرنا ہے۔ آپ فرماتے ہیں وہ عثمان مصائب و علام پر صبر کرتے ہوئے 18 ذی الحج کو صبح آپ اٹھتے ہیں، غسل فرماتے ہیں، شہری اسی مطابق ہے، روزہ رکھا ہوا ہے، قرآن کھولتے ہیں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، قرآن پڑھتے جا رہے ہیں پڑھتے جا رہے ہیں، وہ بلوائی وہ باغی جنہوں نے لبادہ اڑا ہوا تھا اسلام کا،
انہوں نے جو ہے دیواریں پھلانگ کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ضرب لگائی، آپ کو شہید کیا، حتیٰ کہ آپ کے خون کا قطرہ کس کے اوپر آ گرا؟ فرمایا وہ قرآن کے اوپر آپ پڑھ رہے تھے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، وہ قرآن کے اوپر حضرت عثمان کی شہادت کے قطرات گرتے ہیں۔ فرمایا عثمان تیرے مقدروں پر، تیری شانوں پر قربان ہو جائیں کہ کل قیامت کے دن کسی کی شہادت کی گواہی کوئی دے گا، پہاڑ دے گا، پتھر دے گا، میدان دے گا، کوئی چیز دے گی، پر عثمان وہ ہے جس کی شہادت کی گواہی اللہ کا قرآن دے گا۔ کل قیامت کے دن واحد شہید ایسا ہے جس کی گواہی دینے کے لیے اللہ کا قرآن ہوگا، کہ خون کے شہادت کے خون کے قطرے جس کے اوپر گرے ہیں وہ قرآن پر گرے ہیں، اور جو پڑھ رہے تھے وہ قرآن پڑھ رہے تھے۔ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اللہ کی پاک بارگاہ میں دعا کریم اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے والا بنائے۔